رب سے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. کوئی خاموش نہ رہے, آج میرے آقا کو خوش کرنا ہے انشاءاللہ. ماہ ربیع نور شریف کی پہلی محفل ہے. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ مصطفیٰ ہوئی. سبحان اللہ سبحان اللہ. روشن زمانوں جس کے حضور ہو گئے اس کا زمانہ ہو گیا. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ پڑھیے وسلم علیہ یا قرآن ملا کے صدقے, رحمان ملا ان کے صدقے. وہ کیا ہے جو ہم نے پایا نہیں, ہاں وہ کیا ہے جو ہم نے پایا نہیں. کہو صلی اللہ علیہ یا رسول وسلم علیک. ہمیں حبیب کو سینے میں پال رکھا ہے, یہی نجات کا رستہ نکال رکھا ہے. تیری مثال یا رسول سکتی, میرے خدا نے تجھے بے بولو مثال رکھا ہے. فرمائی تصویر ملی میرا حضور نے کتنا خیال رکھا ہے. پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا درد عالم کے مارے ہمیں کیا دیتے ہیں, ہم تو بس اس کی نگاہوں کو دعا دیتے ہیں. اللہ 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 کی جان سے اللہ نہ ملے. قسم خدا کی یہ اللہ والے جو اللہ سے ملا دیتے تو سنی کہتے ہیں صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا. کچھ پرانے ملا کے پڑھتے ہیں انشاءاللہ. آئیے مل کر حمد باری تعالیٰ جو میں نے ابھی البم میں پڑھی ہے اور ہمارے سادات کمیٹی کے ذریعہ اہتمام جو محفل ہوئی ہیومن ہال میں اس میں پڑھی تو مجھے بہت ہی لطف آیا, لوگوں نے بہت پسند کیا. اللہ کا ذکر کرتے ہیں آج کی رات کی نسبت سے پڑھیں. سبحان ربی جل اللہ فی قلبی
محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله في قلب البير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله صلى الله لا إله إلا الله وہ جو بنان حبشی ہے سرمردی کا پیارا ہے دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے وہ جو بنان حبشی ہے سرمردی کا عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے سر سر ہوئے کتنے ان پر سینے پہ رکھا پتھر پھر بھی لب پہ جاری تھا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ابو جہل حضور کی بارگاہ میں گیا تھا کنکر لے کر گیا مٹھی میں بند تھے سرکار کا علم غیب جاننا چاہتا تھا آج وہ علم غیب بتانے والے نبی کے ولادت کی محفل میں ہم بیٹھے ہیں ہم نے نبی کو نہیں دیکھا میرے آقا نے فرمایا میری امت کے وہ لوگ آخری لوگ جنہوں نے مجھے نہیں دیکھا ہوگا لیکن میرے نام آنے پہ جھوم جاتے ہوں گے وہی لوگ ہوں گے جن کا ایمان عجب ہوگا عجب کیوں ہوگا کہ ہم نے نبی کو نہیں دیکھا لیکن نبی کے میلاد کے جشن پہ خرچہ بھی کرتے ہیں جھنڈے بھی لگاتے ہیں محفل بھی سجاتے ہیں اپنا ہر تن من جان قربان کرنے کے لیے تیار رہتے ہیں ایک وہ ابو جہل تھا ایک ہم سرکار کے ماننے والے ہیں شاعر نے کہا سن سن نبی بو جہل گیا آقا سے اس نے کہا گر ہو نبی بتلا ذرا میری مٹھی میں ہے کیا سن نبی بو جہل گیا آقا سے اس نے بدلا ذرا میری مٹھی میری مٹھی میں ہے کیا آقا کا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا مٹھی سے پتھر بولا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ میرے آقا نے فرمایا میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر ہوتے وہ عمر جب اپنی بہن کو دیکھ رہے قرآن پڑھتے ہوئے پوچھا کیا کر رہی ہے بہن نے قرآن چھپا دیا اللہ اکبر وہ قرآن کتنا میٹھا تھا وہ زبان کتنی میٹھی تھی میرے امام اعلی حضرت فرماتے ہیں ناریوں کا دور تھا ہو گیا ٹھنڈا کلی جانور کا اپنی بہن سے بول عمر کہ تو پتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا
Allah.